रहीम इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्ताइन। सबसे पहले तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस तरह की फाशिज़म का इस वक्त मुकाबला कर रही है, जबर का मुकाबला कर रही है, फस्तायत का मुकाबला कर रही है, आप ये नज़ारा देख रहे हैं कि ये हमारे सारे जो कारकुन हैं ये डिफरेंट केसेस में मियाँ वाली से, सरगोदा से और दीगर शहरों से यहाँ पर आए हैं। और मैं अपने MNA भाई और लीगल कौंसल शफकत भाई, मोइन भाई, साजिद भाई, इन सब की शुक्रगुजार हूँ कि ये हमारे सारे कारकुनीन के लिए ना सिर्फ यहाँ पर खड़े होते हैं, उनको लीगल एड फराम करते हैं, बल्कि उनके मचलकों तक उनका साथ देते हैं। तो ये ना सिर्फ काबिल तहसीन है, बल्कि इन जैसे लोगों को सलाम पेश करना चाहिए जो अपने वोटर, सपोर्टर, कारकुनीन के लिए हर वक्त 24/7 अवेलेबल है। अब जो मैं ये बात करना चाहती हूँ, जिस तरह की इस वक्त 26 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के ख़िलाफ़ वहाँ पर गोलियाँ चलीं, सीधी गोलियाँ रात के अंधेरे में मारी गईं, तो सवाल एक ही होगा और हम पूछते रहेंगे, तब तक पूछते रहेंगे जब तक हमें जवाब नहीं मिलेगा कि गोली क्यों चलाई थी, निहत्ते मासूम पाकिस्तानियों पर गोली क्यों चलाई गई थी। वैसे तो यहाँ पर नायब वज़ीर आज़म साहब मान चुके हैं कि गोलियाँ भी चली थीं, और कल सेनेटर साहब भी PMLN के ने ये कहा है कि हमें नहायत अफसोस है कि एक पार्टी के कारकुनीन के ऊपर इस तरह का फाशिज़म हुआ है और गोलियाँ चली हैं। लेकिन मैं एक कदम आगे बढ़कर ये पूछना चाहूँगी कि आप लोग ज़रा ये तो फ़ैसला कर लें, पहले तो आपने मान लिया कि गोलियाँ चली हैं, अब ये बताएं कि गोलियाँ चलाई किसने हैं और हमारी लाशें कहाँ पर हैं। इस वक्त हमारे तकरीबन 200 लोग मिसिंग हैं, 12 लोग आइडेंटिफाई हो चुके हैं, और इंशाअल्लाह ताला हम मिसिंग लोगों को भी हमारा सोशल मीडिया हाईलाइट करके ये सवाल पूछेगा कि ये हमारे मिसिंग लोग कहाँ पर हैं। हमारी पार्टी, मैं खुद, बल्कि हमारे 96 इस वक्त लीडरान के नॉन बेलेबल वारंट्स निकल कर आए हैं। कल भी मुझे एक शहर की पुलिस ने अबडक्ट करने की कोशिश की और मेरी रिहाई जो पेशावर हाई कोर्ट के ऑर्डर्स हैं उनके ऊपर हो सकी। तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि हम रूल ऑफ लॉ के आगे सरेंडर करके अदालतों में भी पेश हो रहे हैं, अदालतों से ऑर्डर भी लेकर आ रहे हैं, लेकिन ये हुकूमत जिस तरह का जबर हमारे खिलाफ करने की कोशिश करी है तो प्लीज़ उससे बाज रहे, क्योंकि हम अदालतों के आगे आकर पेश हो रहे हैं। इतनी सारी 26वीं तरमीम के बावजूद हम अदालतों के आगे सरेंडर कर रहे हैं। तो आप भी रूल ऑफ लॉ की रिस्पेक्ट करना सीखें, हालांकि अदलिया पर भी आप मुसल्लत हो चुके हैं। उसके अलावा जो मैं ये कहना चाहती हूँ, मुल्क के मुंतखब वज़ीर आज़म के साथ जिस तरह की कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, जिस तरह की ये बात की जा रही है कि उन्हें मिलिट्री कस्टडी में दिया जाएगा, तो मेरा सवाल सिर्फ इतना है, अवाम के वोट की तौहीन तो आपने की थी, अवाम के वज़ीर आज़म की तौहीन तो आपने की थी, अवाम की तौहीन करके अवाम को गोलियां मारने तक बात आ गई है, लेकिन उसके बाद भी अगर अवाम नहीं मान रही तो मुल्क का सोचें, अवाम का सोचें, आगे बढ़ें और इस मुल्क के बारे में ये सोचें कि अवाम का फ़ैसला मानना पड़ेगा, अवामी वज़ीर आज़म को आपको मानना पड़ेगा। मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि कब PTI ने बातचीत के दरवाजे बंद किए? कभी भी नहीं किए। हमारे जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब हैं, वो जब मुज़ाकराती कमेटी बनाते हैं, बाहर से क्या होता है, हमारे अपोजिशन लीडर को उठा लिया जाता है, जिनको मुज़ाकराती कमेटी का हेड बनाया जाता है उनके ऊपर FIR दर्ज होना शुरू हो जाती हैं। हम सब के ऊपर, इस वक्त मेरे ऊपर सिर्फ एक 26 की, और सारे विजुअल्स पूरे मीडिया ने दिखाए हैं कि मैं सबको कह रही थी पुरअमन रहना है, शेल्स आएंगे, इवन रबर बुलेट्स आएंगी, तब तक तो सीधी गोलियां भी नहीं फायर हुई थी, आएंगी, लेकिन आप लोगों ने सिर्फ ये बताना है कि हम पुरअमन रहकर एक मुतालबा करें। पुरअमन शहरियों के साथ ये सलूक, जब हम मुज़ाकरात की बात करते हैं तो आगे से उनका जवाब FIR, खान साहब को मिलिट्री कस्टडी में ले जाने की धमकियां देना, तो मुझे आप सिर्फ इतना बताएं, ये कौन है जो इस सारे प्रोसेस को सबूताश करना चाहता है? ये कौन है जो इदारों को और अवाम को आमने सामने करना चाहता है? इस वक्त तो जवाब तो वज़ीर आज़म को भी देना पड़ेगा, चाहे वो फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म है, जवाब तो वज़ीर आला पंजाब को भी देना पड़ेगा, क्योंकि वो कहती है मैंने पंजाब पुलिस को गोलियां चलाने से मना किया था। तो अब तो आप खुद मान गए कि गोलियां चली थी। आपके वज़ीर आज़म भी तो किसी का शुक्रिया अदा करें, तो लोगों पर डालने की बजाय जिम्मेदारियां कबूल करनी सीखें। आपने एक पार्टी को दीवार से लगाने की हर
حد تک کوشش کی ہے. اس کے باوجود بھی اگر ہم یہ آپ سے یہ کہہ رہے ہیں، اور ہم نے کیا ہے، ہم نے یہ کہا ہے کہ ناجائز جو ہمارے سیاسی کارکنین اور ہمارے قائدین کو آپ نے جیلوں میں ڈالا ہوا ہے، آپ عدالت ہمیں بیلز دیتی ہے، آپ ہمیں اریسٹ کر لیتے ہیں. یہی ہو رہا ہے نا، خان صاحب کو بیل ہوئی، نئے مقدمے کر دیے گئے. یہی ہمارے باقی قائدین اور کارکنین کے ساتھ ہو رہا ہے، یہی ہمارے ساتھ ہو رہا ہے. تو ہم تو صرف یہ کہتے ہیں ملک کے بارے میں سوچیں. ہم آپ سے عوام کے انٹرسٹ میں، ملک کے انٹرسٹ میں بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ اس سارے پروسیس کو خراب کیوں کرنا چاہتی ہوں. میں آپ سے سوال کروں گی مہنگائی کا، وہ تو چھوڑ دینا، میں ان پر تو اس لیے بات نہیں کرنا چاہتی کہ جو دورے عوام کی فلاح و بہبود کی بجائے ٹک ٹاکس کے لیے ہوں، ان دوروں کا تو کوئی فائدہ نہیں ہے. نہ آپ کو فائدہ ہے، نہ مجھے فائدہ ہے، نہ پنجاب کی عوام کو فائدہ ہے. دوسری بات جو میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں، بجلی کے بل 350% بڑھ گئے. آپ سب بجلی کے بل دے پاتے ہیں؟ نہیں دے پاتے. 800% گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا، اور گیس پھر بھی اویلیبل نہیں ہے. آپ کوئی سبزی خرید نہیں سکتے، چکن اور مطلب وہ تو خریدنا عوام کی پہنچ سے دور ہو چکا ہے. یہ ساری چیزیں تو آپ سب لوگ فیس کر رہے ہیں، تو ہم تو عوام کے لیے نکلے ہیں. آپ مجھے یہ بتا دیں، اتنی ساری جیل بھگت کر، مقدمات بھگت کر ہمارا پرپس کیا ہے؟ وہ جو میرا وزیر اعظم، آپ سب کا عوامی وزیر اعظم جیل میں بیٹھے، وہ کس کے لیے بیٹھے؟ وہ اپنی عوام کے لیے بیٹھے، وہ قوم کے اچھے مستقبل کے لیے بیٹھے، اور ہم اسی لیے اس کا ساتھ دے رہے ہیں. ہم اسی لیے ساتھ دے رہے ہیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو آج ہم برداشت کریں، ہماری آئندہ آنے والی نسلیں نہ برداشت کریں. میں آپ سب میرے بھائی ہیں، آپ مجھے اتنا بتائیں، آپ کوئی ٹویٹ کریں گے، آپ کوئی ناپسندیدہ بات کریں گے تو رات کو ریڈ آپ کے گھر پر بھی ہوگا. تو ہمیں ان چیزوں کے خاطر ایک جہاد کرنا ہے، اور ہم سب نکل رہے ہیں صرف آپ کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے عوام کے لیے. خان کا مطمع نظر، پی ٹی آئی کا مطمع نظر، ہم سب کا مطمع نظر صرف عوام ہے. اب ہم پہلے تو یہ آپ کو ضروری سمجھتا ہوں یہ بات کرنی کہ جو ہمارے کیسز ہیں اس میں ہمارے جو ایم این اے صاحب ہیں، ملک شفقت اوان صاحب، وہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کی اس وقت آواز بنے ہوئے ہیں. تو تمام کیسز کو بڑی اچھی طرح یہ ادھر دیکھ رہے ہیں. تو میں پاکستان تحریک انصاف، خصوصاً میاں والی کے جتنے ہم لوگ ہیں، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ہمارا بڑا یہ اس وقت کیئر کر رہے ہیں. دوسری بات جو پنجاب کی یا پاکستان کی صورتحال ہے جی، آپ خود دیکھ لیں کہ اس وقت جو حالات چل رہے ہیں، ایک ایسا واقعہ ہوا ہے جو اس وقت بھی کم از کم میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ میں ایک سیاسی اجتماع پہ جس طرح اس وزیر اعظم نے ایک اپنا آرڈر پاس کیا، اور اس کے بعد جو ادھر سیدھی فائرنگ ہوئی لوگوں پہ. دیکھیں 3 آپشنز ہوتے ہیں. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ آپشن آپ کو پہلی دفعہ یہ اڈاپٹ کرنا چاہیے تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا ذمہ دار میاں شہباز شریف ہے، اور اگر وہ اس کا مداوع نہیں کرے گا، وہ نہیں جائے گا ان لوگوں کے پاس. میں اس کو یہ کہہ رہا ہوں کہ قصاص دو ان لوگوں کو جن کو آپ نے شہید کیا ہے، جن کے ورثاء کو آپ منع کر رہے ہو کہ آپ لوگ ایف آئی آر درج نہ کروائیں، جن پہ آپ لوگ دباؤ ڈال رہے ہو. اس کے مجرم اس وقت جو سو کالڈ فارم 47 کی گورنمنٹ ہے، جس کا پرائم منسٹر میاں شہباز شریف ہے، وہ ہے. اور اگلی بات پنجاب کی جو صورتحال ہے، دیکھیں پنجاب اس وقت فسطائیت کا شکار ہے. یہ محترمہ جو ٹک ٹاک پہ ہیں چیف منسٹر، 12.5 کروڑ عوام کا صوبہ ہے، اور گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ کچھ بھی نہیں ہو رہا. تو میرا یہ خیال ہے کہ اس کو پنجاب گورنمنٹ نے جتنی 24، 25، 26 نومبر کو جو بھی فسطائیت کی ہے، اس کی ذمہ دار مریم نواز ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو دوبارہ انہوں نے ایک یہ کہتے تھے کہ یہ مذاکرات میں سنجیدہ نہیں ہیں. ہم مذاکرات میں سنجیدہ ہیں، لیکن ہم بااختیار مذاکرات میں سنجیدہ ہیں. جب ان کے آقا ان کو کہہ دیں گے مذاکرات کرو تو یہ مذاکرات کریں گے. پنجاب اس وقت بانی پی ٹی آئی عمران خان کے ساتھ کھڑا ہے، اور جس طرح پنجاب کے لوگوں نے قربانیاں دی ہیں، انشاءاللہ تعالی ان کو سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی. یہ چیز ہمارے سے ہر آپ کا میڈیا پرسن پوچھ رہا ہے. ایکچوئل پوزیشن کیا ہے؟ پوزیشن یہ ہے کہ ہمارے سے جو ہمارے لوگ ہیں، جو زخمی ہیں، جو کیجویلٹیز ہوئی ہیں، وہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں.
ابھی ہم ان کو اس طرح نہیں کر سکتے کہ ہماری ایک اپنی پالیسیز ہیں. پاکستان تحریک انصاف ایک بڑے مخصوص حالات سے گزر رہی ہے. کسی پارٹی پہ بھی اس قسم کے حالات آج دن تک نہیں آئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ہماری کیلکولیشن سرٹیفائیڈ کیلکولیشن مکمل نہیں ہوگی ہم اس بارے میں کچھ نہیں بتا سکتے. لیکن ہمارا مور دین 100 آئی تھنک یہ ہمارے مسنگ ہے اس وقت. سر یہ بتائیے گا کہ حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں, کچھ فورم پہ بات چیت بھی چل رہی ہے, اس حوالے سے تھوڑا سا بتائیے کہ کیا صورتحال ہوگی آئندہ چند دنوں؟ دیکھیں بات یہ ہے جی کہ 8 فیبروری کو 9 مئی کا بیانیہ دفن ہو گیا. جب 8 فیبروری کو لوگوں نے ووٹ دیا 9 مئی اس وقت دفن ہو گیا. لیکن کیا اچھا ہوتا کہ اس وقت یہ گورنمنٹ جوڈیشل کمیشن بنا دیتی تو کئی ایسے واقعات نہ ہوتے جو نہیں ہونے چاہیے تھے. تو اس وقت اس گورنمنٹ نے اپنے بے اختیار ہونے کا ثبوت دیا. ان کے پاس اختیار نہیں ہے. پاکستان تحریک انصاف ہر وقت سنجیدہ ہے مذاکرات کے لیے, لیکن میں دوبارہ آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ مذاکرات جب بااختیار مذاکرات ہوں گے تو پاکستان تحریک انصاف سنجیدہ ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ موجودہ حکومت بااختیار نہیں ہے, اور بااختیار لوگ ہیں کون؟ ڈیفینیٹلی موجودہ حکومت بااختیار نہیں ہے, اور بااختیار جو ان کو لانے والے ہیں بااختیار اسٹیبلشمنٹ, میں کھل کے بات کروں گا. جب اسٹیبلشمنٹ کی مرضی ہوگی اس وقت مذاکرات ہوں گے اور بااختیار بھی ہوں گے. سیاسی پوائنٹ کو سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے اور گھنٹی بجانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو ہماری نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے.